अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक बहुत ही गंभीर मसले पर बात करेंगे जो कल एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट डेवलपमेंट हुई। FIA के साइबर क्राइम विंग के असिस्टेंट डायरेक्टर जनाब आसिफ इकबाल चौधरी साहब, जो कि डिजिटल मीडिया पर बहुत शोहरत रखते हैं इस हवाले से कि वो पाकिस्तान के पेरेंट्स को और बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से अपनी एजुकेशनल वीडियोज़ के ज़रिए एजुकेट करते हैं, मुत्तला करते हैं कि कैसे चाइल्ड हरासमेंट से बचा जा सकता है, कैसे बच्चों के जो रेप होते हैं, बच्चों को हरास किया जाता है, बदतरीन हरासमेंट का निशाना बनाकर बच्चों को जिस तरह रेप करके कत्ल कर दिया जाता है, इससे माँ बाप और असातिज़ा कैसे अपने बच्चों को बचा सकते हैं। ये इतनी बड़ी सर्विस कर रहा था ये शख्स, जिसे औरत मार्च आंटियों ने जानबूझकर कल सस्पेंड करवा दिया FIA से। अब मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊंगी कि ये शख्स हैं कौन, और फिर बताऊंगी कि औरत मार्च आंटियों को इनसे मसला क्या है। नाज़रीन, आसिफ इकबाल चौधरी साहब न सिर्फ एक FIA के साइबर क्राइम विंग के असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, बल्कि एक बहुत ही फ़र्जशनास शहरी हैं, जो कि जिन्होंने 2016 में जब साइबर क्राइम एक्ट आया था तो उसके बाद पहली दफ़ा पाकिस्तान में अगर किसी शख्स को किसी लड़की को हरास करने के जुर्म में सज़ा हुई थी तो वो आसिफ इकबाल चौधरी की अनथक मेहनत की वजह से हुई थी। उन्होंने बड़े ज़बरदस्त तरीके से इन्वेस्टिगेट किया था वो केस। वो उस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे। और उसके बाद 2017 में हमने देखा कि एक पुलिस ऑफिसर थे, DIG थे गिलगित बल्तिस्तान के, मैं नाम नहीं लूँगी, आप सब वाकिफ़ हैं इस वाक़े से, जो अपनी अहलिया की तस्वीर, नाजेबा तस्वीर वो वायरल कर रहे थे, नशर कर रहे थे। और इस घटिया तरीन हरकत पर आसिफ इकबाल चौधरी ही थे FIA के जांबाज हीरो, जिन्होंने उस DIG को भी सज़ा दिलवाई। उस केस को इतना एविडली फॉलो किया था इन्होंने। इसके अलावा आपको याद होगा, मैंने अब से कुछ माह कबल एक सादत अमीन नामी दरिंदा था, जो कि जिसे लाहौर हाई कोर्ट बेल देने वाली थी, और फिर अल्लाह का शुक्र है कि वो बात रुक गई, वो बेल नहीं मिल सकी और उस शख्स की सज़ा बरकरार रही। सादत अमीन वो शख्स था जो सरगोदा से ताल्लुक़ रखने वाला एक दरिंदा, जो कि बच्चों को हरास भी करता था, उनको ल्योर इन करता था, टॉफ़ीज़ देने के बहाने बुलाता था, और उनके गरीब जो फैमिलीज़ थी वहाँ की, उनके माँ बाप को कहा करता था कि मैं आपके बच्चों को कंप्यूटर सिखाऊंगा और इनको अच्छी अच्छी नौकरियां मिलेंगी, डिजिटल इकोनॉमी का हिस्सा बन सकेंगे ये। वो बेचारे गरीब माँ बाप कहते थे कि अच्छा है, हमारा बच्चा घरों में काम करने की बजाय, मजदूरियां करने की बजाय, अच्छा है कि कंप्यूटर सीख के बेहतर काम कर लेगा। वो कंप्यूटर सेंटर उसने ज़रूर बना रखा था, एक गेम सेंटर था, कंप्यूटर सिखाने के बहाने बच्चों को बुलाता था, जबकि असल में वो उन बच्चों को मोलेस्ट करता था, उनकी गलीज़ वीडियोस बनाता था, उनसे गलत काम करवाता था। और उसके बाद जब एक दफ़ा कोई भी बच्चा गलत काम कर लेता था तो उनको सारी ज़िंदगी धमकाता था कि अब अगर तुमने ये बात किसी को बताई तो मैं तुम्हारे माँ बाप को बता दूंगा। इस ऐसे शख्स का भी ताक़ुब करने में, इसको पकड़ने में, इसको कैफरे किरदार तक पहुँचाने में आसिफ इकबाल चौधरी का बहुत कलीदी किरदार था माशाल्लाह। और इसके अलावा भी उनकी कई और अचीवमेंट्स हैं, जो कि मैं इसलिए जानती हूँ कि मैं इस किस्म के केसेस को फॉलो करती रहती हूँ, मैं कवर करती हूँ इन चीज़ों को, क्योंकि ये दिस इशू इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट कि आप किसी के बच्चे की ज़िंदगी कैसे तबाह कर सकते हैं। और मतलब तब्दीली की जब बात की जाती है कि हम तब्दीली चाहते हैं इस मुल्क में, तो ऑब्वियसली सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि आपको अपने मुल्क के शहरियों को प्रोटेक्शन देनी है, उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। और अगर किसी बच्चे को खुदा न खास्ता मोलेस्ट किया जाए, उसको हरास किया जाए, उसका रेप कर दिया जाए, तो आप सोचें कि उसकी ज़िंदगी इस एक वाक़े से, उसकी शख्सियत, उसका जहन हमेशा के लिए मस्ख़ होकर रह जाता है। और चाहे वो उससे ओवरकम कर भी जाए, वो या तो बहुत बिटर हो जाता है बड़ा होकर, या फिर खुदा न खास्ता जिस तरह हमने देखा कि वो दूसरे लोगों के लिए प्रेडेटर्स बन जाते हैं, वो दूसरे लोगों को फिर अपना प्रे समझते हैं, अपना शिकार समझते हैं, और ये विशियस साइकिल चलता रहता है। इस विशियस साइकिल को तोड़ने के लिए आसिफ इकबाल चौधरी ने जो है एजुकेशनल वीडियोस बनानी शुरू की, जिसमें उन्होंने पेरेंट्स को एजुकेट करना शुरू किया, बच्चों को बताना शुरू किया कि कैसे वो
ہراسمنٹ سے بچ سکتے ہیں، چاہے ان کا ٹیچر ان کو ہراس کرنے کی کوشش کرے یا کوئی بھی بڑا ان کو علیحدگی میں لے جا کر کوئی غلط کام کرنے کی کوشش کرے۔ عورت مارچ آنٹیوں پر اب آتے ہیں کہ عورت مارچ آنٹیوں کو ان سے کیا مسئلہ ہوا۔ ابھی حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ علی ظفر جو کہ بڑے مشہور سنگر ہیں، اور ایک اور مشہور سنگر خاتون میشا شفیع، جن کا بہت عرصے سے کیس چل رہا ہے۔ میشا نے کہا کہ علی ظفر نے مجھے ہراس کیا ہے، علی ظفر نے کہا میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، اور ہم نے دیکھا کہ وہ کیس چلتا رہا اور ایونچولی علی ظفر عدالت میں وہ کیس جیت گئے۔ اب اس بات سے قطع نظر کہ علی ظفر اور میشا شفیع کے درمیان کیا ہوا، کیونکہ اللہ بہتر جانتے ہیں، علی ظفر بہتر جانتے ہیں، میشا شفیع بہتر جانتی ہیں، اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ ان کے درمیان لڑائی کیسے شروع ہوئی، جو اتنے اچھے دوست تھے، ہراسمنٹ کی باتیں کہاں سے آ گئیں، اور پھر علی ظفر جو یہ کیس جیت بھی گئے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ 8 اکاؤنٹس ایسے تھے جو کہ مسلسل علی ظفر کو ان کو ٹرول کر رہے تھے، ان کو باقاعدہ ٹارگٹ کر رہے تھے۔ اب اس بات سے قطع نظر کہ علی ظفر صحیح ہے اس میں یا میشا شفیع صحیح ہے، کیونکہ عدالت میں تو علی ظفر جیت گئے کیس، لیکن وہ جو 8 اکاؤنٹس تھے ان پر جو شکایت علی ظفر کی طرف سے ہوئی وہ جناب چلتی رہی کوئی 2 سال، اس پہ انویسٹیگیشن ہوتی رہی، اور اس کے انویسٹیگیشن آفیسر کا نام تھا آصف جاوید۔ یہاں پر یہ انڈرسٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے کہ اس کیس کو انویسٹیگیٹ کر رہے تھے جناب آصف جاوید صاحب، جو کہ ایف آئی اے سے جن کا تعلق ہے، جبکہ علی ظفر نے ابھی ریسنٹلی 3-4 دن قبل جو ہم نے خبر سنی کہ علی ظفر نے یہ جو 8 اکاؤنٹس کی جو بات کی جا رہی تھی کہ ان کے خلاف جو ایف آئی آر والا سین تھا، تو یہ میجسٹریٹ نے اس کو الاؤ کیا تھا اس ایف آئی آر کو، اور سائبر کرائم سیل جو ہے ایف آئی اے کا، جو کہ تھانہ آپ ایک طرح سے کہہ لیں کہ جو پولیس اسٹیشن ہے ایف آئی اے کا، اس کا اصول یہ ہے کہ اس میں کوئی بھی شخص جو اس وقت آفیسر موجود ہوگا ڈیوٹی پر وہ ایف آئی آر کاٹ سکتا ہے۔ اس وقت موجود تھے آصف اقبال چودھری صاحب، جو کہ انویسٹیگیشن آفیسر نہیں تھے ویسے اس کیس کے، لیکن چونکہ اس وقت وہ وہاں پر موجود تھے جب ایف آئی آر کاٹی گئی ابھی، تو ان پر سارا مدعا ڈال دیا عورت مارچ آنٹیوں نے کہ دیکھیں جی علی ظفر کے اسپوکس پرسن بن گئے ہیں، اور اس میں شرین مزاری کی بیٹی کا بھی بڑا کلیدی کردار ہے۔ انہوں نے بہت زیادہ اس پر جو ہے ان کے خلاف کیمپین کی سوشل میڈیا پر، اور جبکہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سارے کیس کو آصف اقبال چودھری نے فالو نہیں کیا تھا، میشا شفیع اور علی ظفر کے کیس کو، وہ تو گجرانوالہ میں پوسٹڈ تھے اور وہ تقریباً 1.5-2 ماہ پہلے لاہور پوسٹ ہو کر آئے ہیں، ادروائز وہ تو گجرانوالہ میں تھے۔ اس کیس کو اس کو سارا انویسٹیگیٹ کرنے والے جناب آصف جاوید ہیں، جبکہ آصف اقبال چودھری صاحب جو کہ پہلے بھی آئی ایم شیور ایف آئی اے کے جو سینئر آفیسرز ہیں ان کو بہت انٹیمیڈیٹ کرتے رہے ہوں گے ڈیفینیٹلی، کیونکہ جب ایک بندہ اتنا اچھا کام کر رہا ہوتا ہے، آؤٹ آف دا وے جا کے ایکسٹرا مائل بھاگ رہا ہوتا ہے اپنی سوسائٹی کو سرو کرنے کے لیے، تو ڈیفینیٹلی لوگوں کو تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ ہم جو کام ساری زندگی نہیں کر سکے، یہ کل کا لڑکا آ کر کیسے اتنا آگے نکل گیا۔ مجھے بہت تکلیف ہوئی جب مجھے پتہ چلا کہ اتنے قابل انسان کو ایف آئی اے نے سسپینڈ کر دیا ہے۔ میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی اپنے چینل کے توسط سے کہ پلیز آصف اقبال چودھری کو بحال کیا جائے۔ پہلے بھی جب یہ ڈی آئی جی گلگت بلتستان نے جب اپنی اہلیہ کی نازیبہ تصاویر شائع کی تھیں، نشر کر دی تھیں، تو اس درندے کو سزا دلوانے میں آصف اقبال چودھری کا بڑا رول تھا، اور اس پر بھی ان کو معطل کیا گیا، اور 15-20 دن جب وہ معطل ہوئے رہے، اور جب اس کیس کے فیکٹس بشیر میمن صاحب جو اس وقت کے جج تھے ان کو جب پتہ چلا تو انہوں نے پھر بہت تعریف بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت غلط بات ہے کہ یہ ان کو کیوں، ایسے قابل انسان کو تو مطلب اس کی تعریف کی جانی چاہیے کہ اتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہا ہے، اس کو سسپینڈ کیوں کیا گیا۔ یہ ایک پوائنٹ ہے جس پہ ہم سب کو مل کر آواز اٹھانی ہے انشاءاللہ، تاکہ ایسے ڈیڈیکیٹڈ اچھے لوگ اور جانفشانی سے کام کریں، نہ کہ ڈس ہارٹیڈ ہو کے بیٹھ جائیں کہ اچھا بس ٹھیک ہے۔ ان کی دل شکنی نہیں ہونی چاہیے، ان کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تاکہ وہ ہمیشہ اپنی عوام کی ایکسپیکٹیشنز کے بیونڈ پرفارم کر سکیں، ایکسیڈ کریں ایکسپیکٹیشنز کو، تاکہ انشاءاللہ پاکستان ایک بہتر اور محفوظ ملک بن سکے، جہاں پر چائلڈ ریپ اور ایون ہر طرح کے ریپ اور ولنریبل سیگمنٹس جو ہیں آپ کی سوسائٹی کے، ان کو اٹیک کرنے کی کسی کی جرت نہ ہو سکے، جہاں پر قانون کی بالادستی ہو انشاءاللہ۔
سو اس ویڈیو کو پلیز شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ حقائق پتہ چل سکیں، اور میرے ساتھ مل کر اس پر آواز اٹھائیے۔ آصف اقبال چودھری جیسے ڈیڈیکیٹڈ آفیسرز کی ہمیں ایف آئی اے میں اور پاکستان کی ہر ادارے میں بہت ضرورت ہے، جو کہ انشاءاللہ پاکستان کو ایک بہتر ملک بنا سکیں۔ اور آخر میں تھوڑی سی معذرت چاہوں گی کہ میرا گلا بالکل بیٹھا ہوا ہے، گلا خراب ہے، لیکن یہ چونکہ یہ ٹاپک اتنا امپورٹنٹ تھا کہ اس پہ بات کرنی اشد ضروری تھی، لہٰذا آئی چوز ٹو اسپیک آن اٹ۔ پاکستان زندہ باد۔